in the latest incident, derogatory remarks made by two senior officials of India's ruling BJP party by the Holy Prophet, peace be upon him, deeply offended the sentiments not only of Muslims in Pakistan, Muslims within India, but Muslims across the world. پاکستان جرمنی کے ساتھ مختلف شعبوں میں تعاون کے فروغ کا خواہشمان دنیا سے نہیں فیڈ چاہتے ہیں کسی تنازع کا حصہ نہیں بننا چاہتے کشمیر کا معاملہ ہر عالمی فارم پر اٹھایا بھارت میں بی جے پی رہنماؤں کے گستاخانہ بیانات سے مسلمانوں کی دل آزاری ہوئی بلاول بھٹو کا سیاسی اور صفاتی مدد جاری رکھنے کا عزم مذاکراتی تمام تنازعات کا بہترین حل افغان بحران سے پاکستان سب سے زیادہ متاثر ہوا جرمن وزیر خارجہ کی مشترکہ پریس کانفرنس